ان کے لب رنگی کی مٹھابل تھی کہ جس نے. آپ نے ایک سوال اور پوچھا کہ داڑھی رکھنے کی کوئی شرط ہے, یعنی جو جاہل ہو کیا وہ بھی داڑھی رکھ سکتا ہے اور اسلامی لباس پہن سکتا ہے یا نہیں؟ دیکھیں بہت سارے لوگوں کے اندر یہ چیز مشہور ہوتی ہے اور بڑوں میں بھی چھوٹوں میں بھی کہ داڑھی کی کوئی عمر, ابھی عمر نہیں آئی ہے, ایک عمر کے بعد داڑھی رکھی جائے گی, تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے. بالغ ہوتے ہی داڑھی کو کٹوا لینا یہ حرام ہے, یعنی اگر دو تین مرتبہ کٹوائے گا تو یہ شخص پھانسی کے مولن بھی ہوگا. اسی طریقے سے اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ داڑھی وہ لوگ رکھیں گے جن کو علم ہے, یعنی علم کے بغیر داڑھی نہیں رکھی جا سکتی, تو یہ بات بھی بالکل غلط ہے. بلکہ کوئی شخص, ہر مسلمان مرد بالغ کو داڑھی رکھنا یہ سنت موقعہ ہے, اور اس کو ایک مشت یعنی چار انگل تک بڑھانا یہ واجب ہے, اور اس کے لیے کوئی قید بھی نہیں ہے کہ کوئی عالم ہو یا امام ہو وہی رکھے گا, بلکہ عوام کو, تمام مسلمانوں کو یہ حکم ہے. اسی طرح جو آپ نے اسلامی لباس کی بات کی, تو اسلامی لباس یعنی وہ کہ جو فساق اور فجار کا لباس نہ ہو, ایسے لباس سے پرہیز کرنا چاہیے, اور جو نیکوں کا لباس ہو اس کو اختیار کرنا چاہیے, اس میں کوئی خاص قید نہیں ہے. باقی یہ کہ امام شریف کے بارے میں بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ کوئی اس کو پہناتا ہے اس کے بعد اس کو پہن سکتے ہیں, یا پھر یہ کہ جو شخص عالم نہیں ہے وہ امامہ نہیں باندھ سکتا, یہ بھی بالکل غلط ہے. امامے کے فضائل بہت ہیں, انشاءاللہ تعالی اس پہ میں ایک تفصیلی ویڈیو جلدی بنانے والا ہوں, مگر یہ کہ عوام الناس میں سے جس کو پڑھنا لکھنا نہیں آتا اس کو بھی امامہ باندھنا, اسلامی لباس کو اختیار کرنا یہ درست ہے. اور بہت سارے لوگ یہ شک شبہ کرتے ہیں کہ جو عالمانہ لباس ہوتا ہے وہ جاہلوں کو جائز نہیں ہے, وہ بات درست ہے, مگر یہ خاص امامہ عالمانہ لباس میں نہیں ہے کہ یہ عوام کے لیے بھی سنت ہے, بلکہ اس میں پڑھی گئی نماز عام نمازوں کے مقابلے زیادہ فضیلت رکھتی ہے. لہٰذا داڑھی کا رکھنا بغیر علم کے بھی لازم ہے اور اس کی کوئی عمر نہیں ہوتی. اور اس میں ایک غلط فہمی اور بھی داڑھی کے تعلق سے ہوتی ہے, لوگ یہ کہتے ہیں کہ آگے نیت نہیں کی لہٰذا بھی کٹوا سکتے ہیں, یعنی جو لوگ داڑھی رکھ لیتے ہیں تو ان کے بڑے یہ کہتے ہیں, یا پھر وہ خود بھی یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ ابھی داڑھی کی ہم نے نیت نہیں کی, لہٰذا جب تک نیت نہیں کریں گے, نیت کرنے کے بعد نہیں کٹوا سکتے, لیکن جب تک نیت نہیں کی جب تک داڑھی نہیں رکھی جائے گی, تو یہ بھی بالکل باطل ہے اور یہ شیطان کی طرف سے وسوسہ ہے. داڑھی رکھنے میں کوئی نیت ہے ہی نہیں, بلکہ یہ کہ داڑھی کی طرف غور ہی نہ کیا جائے اور اس کو چار انگل تک مرد کو بڑھنے دیا جائے, اور اگر نیت نہیں بھی کی تو بھی اس کا کٹوانا حرام ہے, اور نیت کر لی رکھنے کی تو بھی اس کا کٹوانا, دونوں صورتوں میں حرام ہے, اس میں نیت کا کوئی دار و مدار نہیں ہے. عالمانہ لباس کی بات تھی, تو وہ اس طرح ہوتا ہے کہ جیسے دیکھنے پر سامنے والے کو یہ شخص معلوم ہو کہ شاید یہ شخص عالم ہے, تو جاہل کو اس قسم کا لباس یہ منع ہے, یعنی لوگوں کے سامنے ایک طریقے سے دھوکہ دینے والی بات ہے. اور اس کے اندر جیسے اسلامی جبہ آتا ہے کہ جو علماء اکثر اسٹیج کے اوپر آپ نے دیکھا ہوگا پہنتے ہوں گے, تو وہ جبہ اگر کوئی ایسا شخص ہے کہ جو نارمل ہے یعنی عالم نہیں ہے, وہ اگر جبہ امامہ وغیرہ پہن کے اس انداز سے نکلے گا کہ دیکھنے میں وہ کوئی پیر یا بزرگ یا پھر عالم لگے, تو یہ صورتحال اس کے لیے درست نہیں ہے. باقی صرف اگر امامہ کرتے پاجامے پر باندھنا ہے تو یہ امامہ پہننا عام آدمی کو بالکل رواں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے, اور داڑھی کے لیے بھی اسی طرح اس کا رکھنا بالکل واجب ہے, تو کسی صورت اس کو نہیں کٹوا سکتے. نہ اس میں علم کا کوئی دخل ہے, نہ اس میں کوئی نیت کی دخل ہے, نہ ہی اس میں کوئی عمر کی دخل ہے کہ ایک عمر ہوتی ہے اس کے بعد رکھتے ہیں, ابھی نہیں رکھ سکتے, ابھی تم نابالغ ہو, یہ سب صورتیں بالکل درست نہیں ہیں. داڑھی رکھنی پڑے گی اور اس کا کٹوانا کسی کے کہنے پر بھی حرام ہے, بلکہ جو اس کے کٹوانے پہ مدد کرے گا یا اس سے کہے گا یا اس کو فورس کرے گا, تو کٹوانے والے کو تو تب بھی گناہ ملے گا, کیونکہ وہ حکم ماننا واجب نہیں ہے, چاہے والدین کا ہو یا کسی کا بھی ہو, اس حکم کو نہیں مانا جائے گا داڑھی کٹوانے والے. اور اگر جو لوگ فورس کرتے ہیں یا اس میں مدد کرتے ہیں یا پھر کہتے ہیں تو یہ گناہ کے کام میں مدد ہے, وہ شخص بھی گناہ گار ہوں گے جو اس کام کے لیے, گناہ کے کام کے لیے کہتے ہیں. پتھر میں حسن لالے